السلام علیکم جناب ابو ظبی سے، انجم صاحب خیریت سے ہیں؟ اس سوال کا جواب پہلے دو چار بار آ چکا ہے، مختصر یہی کہ غیر مسلم کا ذبیحہ حرام ہے، اگر وہ جانور ذبح کرے تو وہ حرام ہوگا، باقی یہ جو چیزیں ہیں اگر دل مانے تو کھا لیں، نہ مانے تو نہ کھائیں، ان میں اتنی سختی نہیں ہے، لیکن جانور کے مسئلے میں بالکل سختی ہے، اگر وہ جانور کو ذبح کریں گے تو حلال نہیں ہوگا، اور اس جانور کو کھانا مسلمان کے لیے جائز بالکل نہیں ہوگا، اگر تفصیلی چاہیے تو پھر میں ڈھونڈ کے آپ کو سینڈ کر دوں گا، السلام علیکم۔